السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کو بھائی راز خیر تو سیدھی کہنا راز ٹی وی حاصل بہت جناب اسی ہیں آج خیر پر منڈی کے جمعے کے دن جناب اس منڈی تے تن ریٹ چیک کرنے منڈی تے وزٹ کرنے جناب پہلے نمبر جناب عمران بھائی تے بکرے چیک کرا دینا جناب انہاں کول 12 جانوراں دی لاٹ جناب تے 12 دے 12 جناب مکھی چینے بکرے نے پے تے انہاں دا جناب ریٹ پوچھنے ہیں ریٹ بھی پوچھ کے جناب او بھی دسنے ہیں باقی جنہاں دوست اج تک میرے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا چینل نو سبسکرائب کر دے نال گھنٹی نے بھی دبا دے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن تواڈے تک با آسانی پہنچتا رہے۔ جناب منڈی کا وزٹ کرا دینا منڈی کا ریٹ چیک کرنے پہلے نمبر جناب تمہیں ضرور شاہ کے ریٹ چیک کرا دینا وہ کیا ریٹ منگتے ہیں جناب ویڈیو آخر تک ویٹنا سی جناب کسی السلام علیکم کیا ریٹ ہے یہاں کا جانور کا 12 کا 26,000 فائنل کے 23,000 فائنل 23,000 نمبر ہے اپنا نمبر دس بھائی 0301 62,800 یہ جناب یہاں کے بکرے نے بھائی یہاں کا 23,000 جناب فی پٹھے کا ریٹ ہے بھی آ تو کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب یہاں رابطہ کر سکتے ہیں جناب مزید نمبر بھی جناب ویڈیو بھی انہوں کا چلتا پیا کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا یہاں کر سکتا ہے جناب یہ تمہیں واٹسپ سے بھی جناب ایک کر کے جانور چیک کراتے سن اس ٹائم جا ٹائم تھوڑا ہوتا ہے تو منڈی کے رش ہوتا ہے جتوں بندہ جناب جانور ایک کر کے نہیں چیک کرا سکتا جناب ایک بکرا ہور بھی بھائی کو کھڑا جی یہ ریٹ پوچھنا جناب یہ ریٹ پوچھ کے جناب تم دسنے ویڈیو کے ریٹ بھی چلتا پہ نمبر بھی جناب یہاں کا چلتا پی اسے کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تھی یہاں رابطہ کر سکتے ہیں کیا ریٹ میں یہ 26,000 فائنل کے کرتے ہیں ہاں 20,000 جناب فائنل میں 20,000 روپئے ریٹ پہ یہ بکرا جناب یہاں کو کھڑا نمبر دس آ 0300 78,950 947 یہ جناب انہوں کا نمبر ہے یہ جناب ماشاء اللہ چھوٹا وپاری پھرتا پیا منڈی سے یہ جناب بکرے تم چیک کرا دیں جناب ارشاد بھائی تو جناب تم بکرے چیک کرنے ہیں شاد بھائی کنے جانور ہیں بھائی جانور بھائی چار سے چار نو جانور ہیں کوئی سیل ہو گئے تو کیا ریٹ ہے انہوں کا کیا جات ہونا سر 27,000 تو کنی عمر کنی کنی سارے کھیرے جناب سارے جانور کہہ رہے ہیں کہ کھیرے جانور پہ نو دا تھا میں جناب یہاں کی عمرے پہ تو کوئی بھائی جناب رابطہ کرنا چاہتا یہاں کا نمبر تو رابطہ کر سکتے ہیں نمبر جناب یہاں کا پوچھنے وہ بھی ویڈیو میں چلتا بھی ہو سکے نمبر تو سر ارشاد بھائی 0306 93 98 91 975 جناب ارشاد بھائی 0304 43 700 یہ جناب یہاں کا نمبر ہے جناب ایک دن راشد بھائی کا بکرا چیک کرا دینا جناب جڑے وہ اس ٹائم موجود انہوں کو کھڑا جناب خیر پہ منڈی تنا ان کے سیل واسطے لے آئے تو جناب کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تھی یہاں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں تو پوچھ رہے ہیں جناب ریٹ بھی پوچھ رہے ہیں تو نمبر بھی پوچھنے ہیں راشد بھائی کا بھائی کیا ریٹ کرتے ہیں تو کیا جی ان کا اپنا فائنل کر دے سر مناسب کی کر دے سر جناب ہاں بھیا کیا ریٹ ہے یہ 40,000 فائنل کے کر سیں فائنل 37,000 کا یہ جناب تھی بکرا پورے طرف سمجھنا چیک کر رہے ہو یہ تو جناب فائنل 37,000 روپیہ ریٹ ہے بھی آ منہ جناب کھیرا جی چار جی پھر میں اپنے دوستوں جانوروں نے چیک کرا دینا پورے طرح سلے نال نمبر دس بھائی راشد بھائی آ 0307 7772 7750 بڑا ایک ہے آج
تو جناب ایک جناب کھسی بکرا ہے پیا ماشاء اللہ کھیرا مکھی چینا جناب کافی دوست فرمائش کہتے ہیں کہ کھسی بکرے چیک کرا کر یہ جناب کھسی بکرا ہے پیا تو منہ جناب کھیرا ہے پی عمر یہ جناب کتنی ہوتی عمر یہ کتنی ہے 7 مہینے جناب یہ عمر ہے بھائی کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب بھائی کا نمبر پوچھنے وہ بھی ویڈیو پہ چلتا پہ ایک بکرا ان کو دینا جنہوں نے رابطہ کر سکتے ہیں السلام علیکم کیا ریٹ ہے بھائی 24,000 فینو کیا کر سو فینو 22,000 نمبر آتا دسو 0300 پورا 78 50 947 جناب یہ نمبر ہے یہ بکرا جناب ان کو کھلوتا ہے کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا ہے کر سکتے ہیں منہ چیک کرا کھانے ٹھیک ہے کھیرا جناب